میرے پیارے بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت مولانا قاری محمد حنیف صاحب رحمۃ اللہ علیہ ملتان میں 23 نومبر 1984 کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے موضوع پر بیان فرماتے ہوئے، وسلم وسلم تسلیما کثیرا کثیرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا صبيا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ قاری محمد حنیف صاحب کے تمام بیانات کے لیے نیو اسلامک اسٹوڈیو کو سبسکرائب ضرور کریں۔ گزشتہ جمعے میں سیدہ مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ کا طریقہ کار جو قرآن کریم نے بیان فرمایا، میں نے وہ ذکر کیا تھا۔ حقیقت یہ ہے آج اس زمانے میں، اس دور میں، اس وقت میں یہ باتیں بڑی خشک لگتی ہیں، تلخ لگتی ہیں، کڑوی لگتی ہیں۔ میں باوضو بیٹھا ہوں مسجد میں، منبر پہ قسم کھاتا ہوں کہ میں نے اپنی طرف سے کچھ نہ ملایا تھا اور نہ آج ملانے کا کوئی پروگرام اور ارادہ۔ مجھے کیا غرض پڑی؟ پر ایک بات ہے، اپنے آپ خود بھی فیصلہ کرو، جس کو خدا کی ذات کڑوی لگتی ہے اسے دنیا میں زندہ رہنے کا حق حاصل ہے؟ جسے اللہ تبارک و تعالی کی توحید کی پہچان نہیں، اسے یہ معلوم نہیں کہ وہ خدا ایک ہے، دو ہیں، تین ہیں، سینکڑوں ہیں، ہزاروں ہیں، کتنے خدا ہیں، وہ بھی اپنے آپ کو مسلمان کہلاتا ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، توجہ کر کے سمجھو، کام آئے گی، اور اگر یہاں نہیں آئے گی تو قبر میں تو انشاءاللہ ضرور یہ بات یاد آئے گی۔ یاد آنے کی بھی دو وجہ ہیں، وہ ایک آدمی بھوکا تھا، اس کے دوست کے پاس روٹی آ گئی، وہ کہنے لگا یار مجھے بھی ساتھ کھلا لے، تجھے یاد رکھوں گا کہ بھوک میں میرے دوست نے روٹی کھلائی تھی۔ کہنے لگا اگر یادگیری والا ہی مسئلہ ہے نا تو یوں زیادہ یاد رکھے گا کہ مانگی تھی پھر بھی نہیں دی۔ تو میری باتیں تمہیں یا تو قبر میں یاد آئیں گی اس وجہ سے کہ جنت مل جائے گی، یا پھر یوں یاد آئیں گی کہ وہ کتنا کہا کرتا تھا اے کاش ہم مان جاتے تو یہ عذاب نہ آتا۔ دونوں باتوں میں سے ایک ضرور ہوگی۔ خدا وہ وحدہ لا شریک ہے، دنیا میں، آخرت میں، کروڑوں سال پہلے، کروڑوں سال بعد میں،
نہ کوئی تھا نہ کوئی ہے نہ کوئی ہو سکتا ہے، خدا رب اللہ شہنشاہ خالق کائنات صرف اس کی اپنی ذات ہے۔ اب یہ پھلوں میں جتنا مٹھاس آم میں، کیلے میں، مالٹے میں، سنترے میں، انگور میں، یہ اللہ پاک کتنا میٹھا رکھتا ہے۔ کس نے دیکھا کبھی کہ اللہ میاں کے شوگر کا مل چل رہا ہو، وہاں سے چینی منگوا کر کیلوں میں داخل کر رہا ہے، مالٹوں میں داخل کر رہا ہے مٹھاس، آم کے اندر مٹھائی پہنچائی جا رہی ہے۔ بلکہ فرمایا میں وہ خدا ہوں، انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون۔ میری تو وہ ذات ہے، میں کہتا ہوں ہو جا، بس وہ ہو جاتا ہے۔ یہ بنے بنائے پھل، یہ سبزیاں، یہ ترکاریاں، یہ ہزاروں قسم کا فروٹ، ہزاروں قسم کے پھل، یہ پتیاں، یہ سبزیاں، یہ ترکاریاں، یہ باغ و بہار، یہ سارے کا سارا خدا بنائے اور تو خدا کے سوا چھوڑ کر دوسرے کے آگے سر جھکائے، تجھے شرم نہیں آتی؟ اللہ پاک نے ایک بات کہہ دی، فرمایا میرے بندے یہ آنکھ تیری، یہ ناک تیرا، یہ زبان تیری، یہ ہاتھ تیرے، یہ پیر تیرا، یہ سب کچھ تیرا، یہ تیرا سر جو ہے یہ لگا تو میں نے تیرے اوپر دیا، پر یہ سر ہے میرا، میری چوکھٹ کے لیے ہے، میرے دروازے پہ جھکنے کے لیے، خبردار اگر کہیں اور جھکایا۔ حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، قیصر و کسریٰ کے بادشاہوں کو لوگ سجدے کرتے ہیں، بڑے بڑے لوگ اکرام کرتے ہیں، جھک جھک کر سلام کرتے ہیں، آپ کی تو وہ پیروں کی خاک کے برابر بھی نہیں، ہم آپ کو یوں ہی سلام کریں، ہم آپ کو سجدے کیا کریں، ہمارا دل چاہتا ہے۔ اللہ کے پاک پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرمایا او میرے صحابیوں، تمہیں پتا چلنا چاہیے اللہ کو سجدہ کرو، اگرچہ میں ساری جہان کا سردار ہوں پر سجدے کا حقدار نہیں۔ تمہارے سامنے رات کو، دن میں، صبح و شام، فرض نماز میں، نفل نماز میں، تراویح کی نماز میں، وتر کی نماز میں، عید کی نماز میں، جمعے کی نماز میں، اور تمہارے سامنے میں اس معبود حقیقی کے دروازے پہ سر جھکاتا ہوں، تم بھی وہاں جھکاؤ۔ اور جو بات حدیث پاک میں ارشاد فرمائی، اگر تمہیں سمجھ آئے تو سارے مسئلے حل ہو جائیں۔ صحابہ کرام نے تو یہی پوچھا تھا نا کہ ہم آپ کو سجدہ کیا کریں۔ سبحان اللہ، اللہ پاک نے کیا عظیم عقل بخشی ہے آمنہ کے در یتیم جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ پوچھا تو یہ تھا نا کہ اس وقت ہم آپ کو سجدہ کیا کریں یا نہیں، اللہ کے نبی نے زندگی کا مسئلہ بھی بتا دیا، قبر کا مسئلہ بھی بتا دیا۔ پوچھا تو یہ تھا کہ ہمارے دلوں میں آپ کی اتنی عظمت ہے، اپنے ماں باپ کی نہیں، اتنی محبت ہے کہ اولاد کی نہیں، اتنی محبت ہے کہ بیوی بچوں کی نہیں، آپ ہمارے سر کے تاج ہیں، آپ ہمارے سب کچھ ہیں، ہمارا دل چاہتا ہے کہ ہم آپ کو سجدے ہی کیے جائے۔ مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات مقدس کا مسئلہ بھی بتا دیا اور بعد میں قبر شریف کا مسئلہ بھی بتا دیا۔ فرمایا او مسلمانوں، او میرے صحابہ، مجھے سجدہ نہ کرو، اور یاد رکھنا
کبھی میری رحلت کے بعد تم شروع ہو جاؤ، لعن اللہ الیہود والنصاریٰ، اللہ نے لعنت کہی یہود اور نصاریٰ پہ کہ انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدے کی جگہ بنا لیا. پوچھا تو تھا نا صحابہ نے اپنے وقت کے لیے کہ ہم اب کریں، لیکن اللہ کے پاک پیغمبر نے اگلی بات بھی بتا دی. اب یہ دو باتیں تو تھی بتانے والی. صحابہ اکرام نے جب سجدے کا سوال کیا تو بتانا ضروری تھا کہ سجدہ کرو یا نہ کرو. آپ نے اتنا بتایا کہ اب بھی نہ کرو اور میری وفات کے بعد میری قبر کو بھی نہ کرنا، تو مسئلہ تو ختم ہو جانا چاہیے تھا نا. مگر کمال کر دیا محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے، صحابہ نے سوال کیا، جواب آپ نے دے دیا، زندگی کا بھی جواب دے دیا، وفات کے بعد کا بھی جواب دے دیا. اس کے بعد اللہ کی پاک حضور میں جھولی پھیلا دی، اللہ کے پاک پیغمبر نے شہنشاہ کائنات حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اللہ پاک کی حضور میں جھولی پھیلا دی، دعا بھی مانگ دی، اللہم لا تجعل قبری اصنام. صحابہ نے یہ سوال تو نہیں کیا تھا، صحابہ نے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ تو نہیں پوچھا تھا. مگر اللہ کا نبی شرک سے اتنا بیزار ہے، اتنا بیزار ہے، اور زندگی کا مسئلہ بھی بتا دیا اپنے بارے میں اور سارے جہان کے بارے میں، اور قبر شریف کا مسئلہ بتا دیا. اس کے بعد دعا مانگی، اللہم لا تجعل قبری، او میرے رب میری قبر کو میرے مزار کو پوجا پاٹھ سے بچانا. یہ جو روز اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پہ وہ کھڑے ہیں نا، اللہ سب کو نصیب فرمائے زیارت، وہ جو کھڑے ہیں نا وہاں کوڑا لیے، یہ خود نہیں کھڑے ہوئے، نبی نے دعا مانگی اللہ نے کھڑے کر دیے، یہ خود نہیں کھڑے ہوئے کوڑے لے کر کے وہاں، اللہ پاک نے ان کو کھڑا کیا ہے کہ جو میرے دروازے کے سوا کئی اور سجدہ کرے اس کو مارو کوڑا. اور ایک اور مسئلہ بتا دیا صحابہ کرام کے، اللہ اللہ، ایک بات پوچھو اللہ کا نبی اس کے ہزار جواب ارشاد فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. یوں فرمایا صحابہ کرام سے کہ اگر اللہ کی ذات کے سوا کسی کو سجدہ جائز ہوتا تو میں عورت کو حکم کرتا کہ وہ اپنے خامن کو سجدہ کیا کرے، میں عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کیا کرے. اب یہ تو ہمارا زمانہ ہے نا کہ عورت تنسیخ نکاح کا دعویٰ کرتی ہے، عورت کہتی ہے میں اس کے یہاں نہیں رہنا چاہتی. پچھلے دنوں وہاں لندن کی پارلیمنٹ میں بڑی بحث چلی اور انہوں نے یہ قانون بنا دیا کہ جیسے مرد کو طلاق دینے کا اختیار ہے، عورت بھی طلاق دے سکتی ہے. خیال کرنا ایسے ممبر یہاں نہ بنانا، اگر عورتوں کو طلاق دینے کا اختیار ہو گیا تو تمہیں روٹیاں خود پکانی پڑیں گی، یہ تو ایک سیکنڈ میں بگڑ جاتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانو نے سیدہ مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ نے اللہ پاک کی نظر مانی، اللہ پاک نے لڑکی عطا فرمائی. اس وقت حضرت مریم علیہ السلام کے سامنے بے موسم پھل دیکھے، زکریا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے لیے جھولی پھیلا دی. سچی بات ہے 124,000 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مالک کی خالق کائنات سے مانگا، اس مالک کی کائنات سے مانگا، اس رب العالمین سے مانگا، خلیل اللہ نے اس سے مانگا، کلیم اللہ نے اس کے سامنے جھولی پھیلائی، عیسیٰ روح اللہ نے اس سے مانگا، یوسف علیہ السلام نے اس سے مانگا، جناب محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہر آن ہر لمحہ ہر گھڑی اللہ پاک سے مانگا. نفحت الیمن ایک عربی کی ادب کی کتاب ہے، ہمارے عربی مدارس میں وہ پڑھائی جاتی ہے عربی محاورہ کرانے کے لیے. اس میں ہم نے بچپن میں ایک واقعہ پڑھا تھا کہ
کہ ایک عابد تھا اللہ اللہ کرنے والا، پہاڑ کی غار میں رہتا تھا، اللہ پاک اپنے فضل سے اس کو جنت سے یا اپنی رحمت سے کہاں سے اس کو کھانا پہنچاتا تھا، وہ وہیں بیٹھا بیٹھا کھاتا تھا اور اللہ اللہ کرتا تھا۔ اب تم کہو گے جی کیسے آ سکتا ہے کھانا، بنی اسرائیل کے پاس بنا بنایا دیسی گھی کا حلوہ نہیں آتا تھا، تم تو آج ڈالتے کہ حلوے پہ ختم دلواتے ہو نا۔ موسیٰ علیہ السلام کی جو قوم تھی اس کو پکا پکایا دیسی گھی کا حلوہ آسمان سے آتا تھا، اور ہم تو کٹڑے کا گوشت کھا کھا کے مر گئے نا، ان کو پرندے بھلے بھنائے ملتے تھے۔ تو جو خدا پوری قوم کو یوں دے سکتا ہے وہ ایک آدمی کو نہیں دے سکتا۔ اب کئیوں کے دل میں سوال ہو رہا ہوگا کہ جی کوئی دعا مانگو، آج کل اگر ایسا سلسلہ شروع ہو جائے تو بڑی موج ہے، پکا پکایا تھال بھرا ہوا حلوہ آئے، پرندوں کا بھنا بھنایا گوشت آئے، سبحان اللہ، کھاؤ ڈکار ماری ہو گئے۔ اللہ نے جن کو وہ کھلایا تھا پتا انہوں نے کتنی ناشکری کی، موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں جاتی حاضر ہو گئی ساری قوم، وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ، ساری قوم جا کے کہنے لگی او موسیٰ علیہ السلام بات سن، ہم ہر روز حلوہ کھاتے کھاتے تھک گئے، ہم ہر روز منا و سلوا بھنے بھلائے پرندوں کا گوشت کھاتے کھاتے اک گئے، لن نصبر علی طعام واحد فادع لنا ربک۔ یہ ساری قوم آئی ہے دعا مانگ اللہ سے، شکر ہے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ کسی پیر سے جا کے مانگ، ہم سے پھر بھی سیانے تھے، کہتے ہیں فادع لنا ربک، ہمارے لیے دعا مانگ پروردگار سے، یخرج لنا مما تنبت الارض۔ کائے کی دعا مانگے بھائی، کیا چاہتے ہو؟ من بقلها وقصائها وفومها ودسيها وبصلها، دعا مانگ ہمارے لیے اللہ پاک ہمیں ککڑیاں پابیاں کھلائے، وصل کھلائے، تھوم کھلائے، موہری دی دال کھواوے۔ ترجمہ کر رہا ہوں، ترجمہ ہے تو کا یقین کرو، ایمانداری سے ترجمہ کر رہا ہوں۔ اب بتاؤ جس قوم نے حلوے کے مقابلے میں گڈھے منگے ہو، وصل تھوم منگا، مسور کی دال منگی، جب میں یاد پڑھتا ہوں اب میری سمجھ میں آیا کہ اسورے کے دن یہ پیو دی قبر پہ موہری دی دال کیوں سٹ کے آن دیتے۔ موسیٰ علیہ السلام سے جا کے مطالبہ کیا اور یہ چیزیں مانگی، من بقلها وقصائها وفومها ودسيها وبصلها، ککڑی، پابیاں، خربوزے، پتی، وصل، گنڈھے، تھوم، دال بھی منگی تو مسریاں دی۔ اللہ کا نبی تو آگو بڑا سیاح ہی نا، آواز دی، قال اتستبدلون الذی ہوا ادنا بالذی ہوا خیر۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا او کمروں، او بے عقلو، کیا مانگ رہے ہو؟ ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گا؟ انہوں نے کہا جی تو ہمیشہ ہی واسطے بند کرا چھڑ۔ خرمستی انہاں کی تھی، رگڑا سانکھ کو لگ گیا، میں تو آج موج نہ کروں گا، ہوں جیڑا حاجی، جیڑا شیخ، جیڑا چودھری ایک دن ختم دی روٹی سان کو کھوا دے، یہ ساری عمر واسطے سان کو اپنا غلام نہیں سمجھتا؟ اللہ پاک جل شانو نے تبھی تو ارشاد فرما دیا، لوگوں اپنے آپ کو سنبھالو بچاؤ، محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس سے سوال ایک کیا گیا، جواب کئی، ارشاد فرما دیے بھلائی کے لیے،
اپنی قبر کی حفاظت کے لیے دعا بھی مانگی. چنانچہ ارشاد گرامی ہے دجال ساری دنیا میں پھرے گا. حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم میرے مدینے میں دجال داخل نہیں ہو سکے گا, طاعون کی بیماری میرے مدینے میں داخل نہیں ہو سکتی. ہر آن ہر گھڑی ہر لمحہ فرشتوں کی حفاظت ہوتی ہے مدینے پاک میں صلی اللہ علیہ وسلم. سیدہ مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ نے دعا مانگی, مریم پیدا ہوئی تو بیت المقدس میں چھوڑ دی, وہاں کھڑے کھڑے زکریا علیہ السلام نے جھولی پھیلا دی, اللہ پاک نے اولاد دے دی. فرمایا میرے زکریا گھبرانا, یا خذ الکتاب بقوہ, میں نے تجھے بیٹا دیا جس کا نام بھی ہم رکھتے ہیں یحییٰ علیہ السلام, تو وہی مریم جب جوان ہوئی سیانی ہوئی اللہ پاک جل شانہ نے اپنی قدرت کا نمونہ اسی کو بنا لیا. فرمایا آئندہ چل کر لوگ یہ کہیں گے, باپ کہے گا میرے بغیر ماں بیٹا بچہ نہیں بنا سکتی, ماں کہے گی باپ میرے بغیر نہیں بنا سکتا, آؤ میں خدا ہوں میں بغیر ماں باپ کے بھی بنا سکتا ہوں اور بغیر باپ کے بھی پیدا کر سکتا ہوں, خالق میں ہوں اور کوئی خالق ہو ہی نہیں سکتا, اور کوئی مالک ہو ہی نہیں سکتا, اور کسی کا پالن ہار کوئی اور ہو ہی نہیں سکتا. سیدہ مریم علیہ الصلوۃ والسلام پاکیزہ مائی, اتنی نیک مائی ہے قرآن کریم میں اس کا 35 جگہ نام آتا ہے, 35 جگہ نام آتا ہے قرآن کریم میں حضرت مریم علیہ السلام کا. غسل کرنے کے لیے بیٹھ گئی, پہاڑ میں رہتی تھی, غسل کرنے کے لیے بیٹھ گئی, کپڑے اتار لیے, دیکھتی کیا ہے اپنی طرف آتا ہوا ایک نوجوان کو دیکھا, ایک آدمی آ رہا ہے حضرت مریم علیہ السلام کی طرف. چنانچہ انہوں نے فوراً کپڑے ڈالے اور جب وہ قریب آیا, جب وہ مرد قریب آیا حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے, ترجمہ کر رہا ہوں آیتوں کا, فرمایا او میرے نبی حضرت محمد کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, زبان تیری ہو کلام میرا ہو, قرآن کریم میں سیدہ مریم کے واقعے کا ذکر کرو. وذکر ذکر کر فی الکتاب مریم, قرآن جیسی مقدس کتاب میں کلام الہی میں ذکر کرو مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا. وذکر فی الکتاب مریم اذ انتبذت من اہلھا مکانا شرقیا, جب وہ اپنے گھر والوں سے تمام سے الگ ہو کر پہاڑ میں رہتی تھی, اللہ اللہ کرتی تھی, عبادت کرتی تھی خدا کی, جب نہانے لگی تو ایک آدمی آیا, فتمثل لها بشرا سویا, آدمی کی شکل میں آدمی آیا. سیدہ مریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی وقت فرما دیا, قال انی اعوذ بالرحمن, او آنے والے, او انسان, او آدمی, او مرد, میں تجھ سے اللہ کی پناہ چاہتی ہوں. انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا, میں اللہ کے تجھ سے پناہ چاہتی ہوں, اللہ کی امان میں آتی ہوں, اللہ کی حفاظت میں آتی ہوں, اللہ کی پناہ میں آتی ہوں, اللہ کی نگہبانی چاہتی ہوں, وہی میرا راکھا, وہی میرا رکھوالا, وہی میرا نگہبان, وہی میرا محافظ. پر ان کنت تقیا, تو بھی مجھے تو نیک آدمی معلوم ہوتا ہے,
مریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ پاک کی پناہ چاہی، اللہ کی امان چاہی، اللہ کی حفاظت چاہی، اللہ کی پارت مانگی، اللہ کی نصرت مانگی، اللہ کی امداد مانگی. آگے سے وہ آنے والا کہتا قال انما انا رسول ربک، مائی مریم میں آدمی نہیں، میں بندہ نہیں، میں جنا نہیں، میں مرد نہیں، میں تو رسول ربک اللہ کا بھیجا ہوا فرشتہ ہوں. اللہ نے مجھے بھیجا میں تو فرشتہ ہوں، ملائکہ میں سے ہوں. اللہ پاک نے مجھے بھیجا ہے، جبریل امین تھے، ملائکہ کا سردار ہوں، سارے آسمانوں کے عرش کے زمین کے فرشتوں کا میں تو سردار ہوں. تو کیسے آیا بھائی؟ یہاں جناب کا یہاں کیا کام ہے؟ میں غسل کر رہی ہوں علیحدہ ہو کر کے، آپ کیوں آئے یہاں؟ لِأَحْبَلَ کی غلامًا زَكِيَّا، تجھے خوشخبری دینے آیا ہوں، بتانے آیا ہوں تجھے ایک لڑکا پیدا ہوگا، تجھے ایک لڑکا پیدا ہوگا. اللہ لی احبالا کی غلامن زکیا، اللہ تجھے ایک لڑکا دے گا. الیونی کا میں دینے آیا ہوں. قال انما انا رسول ربک، میں بھی رب نے بھیجا، یہ بات بھی مجھے رب نے بتائی اور رب نے مجھے بھیجا ہے، اور یوں کہنے کے لیے بھیجا لی احبالا کی غلامن زکیا، اس خدا نے مجھے بھیجا ہے کہ میں تجھے خبر دوں کہ ایک لڑکا پیدا ہوگا تیرے پیٹ سے. سیدہ مریم علیہ الصلوۃ والسلام گھبرائی، پریشان ہو، میں بگڑی ہوئی نہیں، مجھے تو آج تک کسی مرد نے ہاتھ نہیں لگایا، کسی بندے نے ہاتھ نہیں لگایا، کسی نے چھوہا تک نہیں، پھر کیسے ہو جائے گا؟ جبریل امین نے جواب دیا، خدا کہتا قال کذالک. اللہ پاک جب کرے گا اس کی مرضی. اس نے آدم علیہ السلام کو بغیر ماں اور بغیر باپ کے پیدا نہیں کیا، اس نے حضرت حوا کو بغیر ماں اور بغیر باپ کے پیدا نہیں کیا. خدا پر یہ بات آسان ہے، وہ کرے گا. میں نے تجھے بتا دیا اور خدا کے حکم سے بتایا ہے، خدا کی طرف سے بتانے تجھے آیا ہوں. سیدہ مریم علیہ الصلوۃ والسلام گھبرائی، پریشان ہو گئی. فاجا المخاب الى جذع النخلۃ، یہ قرآن کریم کا ترجمہ پڑھا کرو. یہ قرآن خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں، صرف مردوں کے لیے پڑھنے کے لیے نہیں آیا، مقدمے میں تنگی دور کرنے کے لیے پڑھنے کے لیے نہیں آیا، یہ شبینوں اور بیماریوں میں پڑھنے کے لیے نہیں آیا، یہ تو برکت والی، رحمتوں والی، رہنما قانون کی کتاب ہے، یہ تو تعزیرات الہی ہے، خدا کا کلام ہے. حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتی ہیں کہ جبریل تو اتنی بات کر کے گیا، میرے پیٹ میں بوجھ سا محسوس بھی ہونے لگا جیسے پیٹ میں بچہ ہو. اللہ اللہ، شرم والی تھی، غیرت والی تھی، حیا والی تھی. جب پیٹ اپنا بڑا ہوتا دیکھا، دور جنگلوں میں پہاڑوں میں نکل گئی، لوگ مجھے کیا کہیں گے، شرم کی ماری پہاڑوں میں چڑھ گئی. اللہ وہاں کھلاتا تھا، وہ کھاتی تھی، اللہ اس کو تو پہلے بے موسم پھل ملتے تھے. اللہ پاک کی قدرت کا تماشا دیکھو، نمونہ دیکھو. سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش کا وقت آ گیا، دائی کوئی نہیں، نرس کوئی نہیں، پاس دوسری عورت کوئی نہیں، سنبھالنے والا کوئی نہیں، دیکھنے والا کوئی نہیں، دوا دارو کرنے والا کوئی نہیں، ٹیکا انجیکشن لگانے والا کوئی نہیں، پاس بیٹھ کے تھوڑی بہت ہی خدمت کرنے والا کوئی نہیں، اکیلی سیدہ مریم علیہ الصلوۃ والسلام ہے.
बच्चा पैदा होने का जब दर्द होने लगा, तकलीफ होने लगी, तो भूख भी लगी, प्यास भी लगी। इधर मरियम अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने लड़का दे दिया, बच्चा पैदा हो गया। ये बात औरतों के मतलब की है, तुम्हें क्या खबर? जिस वक्त बच्चा पैदा होता है, पसीने आते हैं, तकलीफ होती है, सख्त प्यास लगती है, बड़ी सख्त प्यास लगती है मां को। तो मरियम अलैहिस्सलाम को जब भूख लगी और प्यास लगी, तो उस वक्त खाने पीने के लिए वहां कुछ ना था। जब दर्द हुआ तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने खजूर का एक तना, खुश्क मुंड, बिल्कुल सूखा हुआ एक लकड़ खड़ा था खजूर का, उसका पकड़ के यूं सहारा लिया हजरत मरियम अलैहिस्सलाम ने। और जब भूख लगी, प्यास लगी, तो आवाज आई, मरियम इसको पकड़ के जरा हिला। इलाहुल आलमीन, पत्ता कोई नहीं, खुश्क है, सबक भी कोई नहीं, इसके हिलाने से क्या होगा, इसको पकड़ने से क्या होगा, इसको इसके करीब जाने से क्या होगा। फरमाया, मरियम अब तो समान जा, अब तो समझ जा, जो बगैर बाप के तेरी झोली में लड़का बिठा सकता है, वो सूखी खजूर पे तर तर पक्की पक्की ताजी खजूरी लगा के तुझे खिला भी सकता है। बस यही बात अल्लाह का कुरान हर जगह पेश करता है कि जब तुम्हें अल्लाह ने पहली दफा पैदा कर दिया, बना दिया, अब दूसरी मर्तबा कब्र में से पैदा करने मुश्किल है। कोई इंजीनियर अगर एक दो काम कर ले, उसके लिए तीसरा काम करना क्या मुश्किल है? और जो खुदा अरबों खरबों पद्मों संखों इंसान बनाता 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 रहा है, तो वो कब्र में तुझे मुझे उठा करके नहीं पूछ सकेगा, तो दुनिया में क्या करता रहा? सैयदा मरियम अलैहिस्सलाम ने खजूर के तने को पकड़ के थोड़ी सी हरकत दी, वहुज़ी इलैक बिजिज़िन नखला तुसाकित अलैकी रुकबन जनिया। पक्की पक्की खजूरें गिर रही है, मरियम अलैहिस्सलाम ने झोली भर ली, पक्की पक्की खजूरें खाई, और यूं पहाड़ में से पानी का चश्मा जारी हो गया। सैयदा मरियम अलैहिस्सलाम ने खजूरें खाई और पानी पी लिया। अब सच्ची बात यह है, समझाने के लिए कहता हूं, जब आदमी का पेट भर जाता है फिर उसे और बातें भी सूझती हैं, पहले तो मत मारी जाती है ना भूख में। जब मरियम अलैहिस्सलाम ने खा लिया, पी लिया, सैर हो गई, अभी यू गोद में लिए बैठी है ईसा अलैहिस्सलाम को, अल्लाह का नबी है, अल्लाह अल्लाह घूर घूर कर देख रही है, परेशानी से देखती है, अरे तू कहां से आ गया, मैं बदनाम हो गई, मुंह दिखाने के काबिल ना रही, किसका नाम लूं तू के तू किसका है, किसका नाम रखूं के तू किसका है, मैं तो पाक हूं, मेरा रब जानता है मैं पाक हूं, और मुझे तो पैदा होने से पहले ही मेरी अम्मा ने अल्लाह की पनाह में दे दिया था, मेरा नाम भी मेरे खुदा ने रखा, तू कैसे पैदा हो गया। आवाज आई, ओ मरियम फकुली वश्रीबी वकर्री आईना, ओ मेरी बंदी मरियम खजूरें खा पानी पी, इस बच्चे को घूर के ना देख, आंखों की ठंडक बना, इसे अपनी आंखों की ठंडक बना। तुझे क्या पता है मैंने इसको क्यों पैदा किया है, किस लिए पैदा किया है। मरियम अलैहिस्सलाम ने खजूरें खा ली, पानी पी लिया, ईसा अलैहिस्सलाम को गोद में लिए बैठी है। अब खुदा ने हुक्म दिया, इसको गोद में लेकर पहाड़ से नीचे उतर, चल कौम के पास, चल बरादरी के पास, चल अपने इलाके के लोगों के पास। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम घबरा गई, या अल्लाह कैसे जाऊं, क्या कहूं जाकर, क्या जवाब दूंगी, मेरा मुंह इस काबिल नहीं रहा, तो मैं उनको जाके दिखाऊं
میں اب نہیں جاتی. آواز آئی یہ لڑکا دیا تو اسی لیے ہے کہ تو وہاں لے کر جائے, اور تو فکر کیوں کرتی ہے, تیرا جو لوگ سوال کریں گے جواب میں خدا دوں گا, جواب تو میں نے دینا ہے, تو جواب دینے والی تھوڑی ہے. آواز آئی ہے مریم اٹھا اپنے بچی کو گود میں پہاڑ کے نیچے اتر, پیار کرتی ہوئی چل, ماتھے پہ پیشانی پہ بوسے دیتی چل, بچے کو گود میں لے کے نیچے آ. ادھر پہاڑ پہ سے کسی کی نظر پڑی, اس زمانے میں نظریں بڑی تیز ہوا کرتی تھی, دور سے دیکھا کسی نے بچہ گود میں لی آ رہی ہے. آئے آئے نیکی نو کوس بدی سو کوس, تم چاہے کچھ کرتے پھرو, امام کا خطیب کا اگر گھٹنا بھی کھل جائے تو کفر ہو جاتا ہے. تم رات دن کچھ کرتے پھرو, اگر کسی مولوی سے غلطی ہو جائے تو اخبار میں, ہوٹلوں پہ, بیٹھکوں میں بڑے تکرار ہوتے ہیں. وہ جس بندے کی نگاہ پڑی نا, اس نے کھک مچا دی, شور کر دیا, آ دیکھو ولی بنی پھرتی ہے, نیک بنی پھرتی تھی, تم اس کو ولیہ کہتے تھے, تم اس کو عابدہ کہتے تھے, تم اس کو زاہدہ کہتے تھے, تم اس کو پرہیزگارا کہتے تھے, آؤ دیکھو لڑکا لیے چلی آ رہی ہے. وہ جب تک مریم علیہ السلام پہاڑ سے نیچے آئی نا, اس نے تو مخلوق کٹھی کر لی وہاں, اور ایسے موقع پہ اور جلدی آتے ہیں لوگ, نماز پڑھنے چھوڑے آتے ہیں, تماشا دیکھنے زیادہ آتے ہیں. کیوں, نماز پڑھنے سے کیا فائدہ, تماشے میں سے کچھ نہ کچھ مزہ آتا ہے نا. اس وقت تم تو نہ جانے کہاں کہاں سے چل کر آئے, کرائے بھاڑے خرچ کر کے آئے, اس لیے کہ چلو اللہ کا قرآن سنیں گے, شاید اس قرآن کی برکت سے اللہ پاک ہم سب کی نجات فرما دے. لیکن قرب و جوار کے کئی بڈھے اس وقت بھی ہوکے کا سر پکڑے بیٹھے ہوں گے, اور چھوٹے بچے کئی جوا کھیل رہے ہوں گے, تمہیں کیا معلوم ہے. سیدہ مریم علیہ الصلوۃ والسلام پہاڑ سے نیچے اتری, مخلوقات جمع ہے, نہ لیک نہ سلیک نہ خیر خبر, نہ کوئی کھانے کی نہ کوئی پینے کی, کھڑے ہو گئے سارے, کہنے لگے یا اخت ہارون, او ہارون کی بہن, او مریم, یا اخت ہارون, اے ہارون کی ہمشیرہ, او ہارون کی بہن, او مریم, یا اخت ہارون, ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیا. اے لڑکی یہ تو نے کیا کیا, تیری ماں بھی نیک تھی, تیرا باپ بھی نیک تھا, اس لیے نوجوانوں کی غلط حرکتوں سے ماں باپ بدنام ہوتے ہیں, ماں کی عزت خاتمے ملتی ہے, باپ کی آبرو اترتی ہے. اس لیے ماں باپ کی عزت جس نے بچانی ہو وہ اپنی جوانی کو سنبھال کے چلے. مریم علیہ السلام کو قوم نے اس کی ماں کا حوالہ دیا, اور تیری ماں بدکارا نہیں تھی, تیری ماں بری نہیں تھی, تیرا باپ برا نہیں تھا, یہ تو نے کیا کیا, شادی تیری نہیں ہوئی, نکاح تیرا نہیں ہوا, لڑکا گود میں اٹھا کے لے آئی. اللہ اللہ, ایمانداری سے سوچو اس اللہ کی ولیہ, اللہ کی بندی کے جگر پہ کیا بیتی ہوگی. قوم ساری ایک طرف ہے, ایک اللہ کی بندی عیسیٰ علیہ السلام کو سینے سے لگائے کھڑی ہے, بول نہیں سکتی, کیا جواب دے. آواز آئی او مریم گھبرانا, فاشارت الیہ, یہ جو تیری گود میں بچہ ہے, یہ جو تیرا بیٹا ہے نا, اس کی طرف اشارہ کر, اس کو کہو کہ تو جواب دے خود. مریم علیہ السلام تو اللہ کے قانون کو جانتی تھی, اللہ کے احکام سے واقف تھی,
جب قوم چپٹی ہے چاروں طرف سے اور کھینچا تانی کی ہے, بولتی کیوں نہیں, بتاتی کیوں نہیں, اب چپ لگا بیٹھی ہے, اب یوں ہو گئی ہے, جواب دو جواب دو جواب دو, چاروں طرف سے ہنگامہ ہے, جواب دے. اولی بڑی پھرتی تھی, بڑی نیک دکھائی دیتی تھی, جواب دے. اب آبادائی فاشارت الی, اس لڑکے سے پوچھو, خود اس بچے سے پوچھو. او یکدم تالی لگائی ساری قوم نے, واہ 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 واہ. جب جواب کچھ نہیں آیا تو بچے کے سر لگاتی ہے. کبھی بچے بھی بولے, قالوا کیف نکلم من کان فی المہدی صبیا. تین چار دن کا بچہ نظر آتا, ہم اس سے کیسے باتیں کریں؟ چھوٹا بچہ ہے, یہ کیسے بولے گا, یہ کیسے جواب دے گا, ہم اس سے پوچھے, تو نہیں بولتی اتنی بڑی. بچے کا نام لے رہی ہے. اللہ پاک نے فرمایا, میرے عیسیٰ اب تیری ماں کا دل تنگ ہو رہا ہے, جلدی کر اس قوم کو بتا دے کہ میں اگر بلانے پہ آؤں تو تین دن کے بچے سے تقریر کرا دوں, بلانے پہ آؤں تو تین دن کا بچہ تقریر جھاڑ دے. مریم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذرا منہ پھیکا پھیکا سا ہونے لگا, اب میں کیا جواب دوں, یہ بچہ بولتا ہے یہ نہیں بولتا. سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اما کی جھولی میں لیٹے ہوئے تھے نا, یہ اٹھ کے بیٹھ گئے. جب اٹھ کے بیٹھے نا تو تھوڑی تھوڑی قوم میں ہلچل مچی. انہوں نے کہا خود اٹھا یہ, کہ ہاں ہاں خود اٹھا ہے, کہ اس کی ماں نے تو نہیں اٹھایا, کہ نہیں یہ تو خود اٹھا ہے. اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے انگڑائی لی, لگا یار یہ کیا بات ہے, بچہ تو دو تین دن کا دکھائی دیتا ہے, یہ تو اکڑ رہا ہے. اور سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے, ساری قوم سامنے کھڑی تھی, فرمایا قال انی عبداللہ. او میری قوم کے لوگوں, او برادری, او مارکا, او علاقے کے لوگوں, کیوں تم نے میری ماں کا تماشا بنایا ہے, کیوں تم نے میری ماں کو پریشان کر رکھا ہے, کیوں تم نے گھبرا دیا میری اما کو, تم نے کھلونا بنایا. آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں میں اللہ کا بندہ ہوں. اور یہ بھی مجھ سے سن لو, اگر تمہارے دماغ میں کوئی جگہ ہے, عیسیٰ علیہ السلام نے یہ بات پہلی, پہلا کلام, تین دن کا تو بچہ ہے, پہلا کلام دنیا میں, سب سے پہلا کلام یہ کیوں کیا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں؟ جس نے تین دن کا بغیر باپ کے بچہ پیدا کیا, جس نے بچے کو بولنے کی توفیق دی, اسی خدا نے حکم دیا کہ پہلا بول تیرا یہ ہونا چاہیے. عیسیٰ علیہ السلام نے امی کو نہیں امی کہا, پہلا کلام تیرا یہ ہونا چاہیے عبداللہ, میں اللہ کا بندہ ہوں. کیوں کیوں, کس لیے, کس لیے یہ کلام اللہ پاک نے عیسیٰ علیہ السلام کی زبان سے کہلوایا؟ اس لیے کہلوایا کہ تو ایک کو بغیر باپ کے پیدا ہوا, ایک حضرت مریم کا بیٹا, تیسرا تین دن کا بیٹا, جب بچہ جب تقریر کر رہا ہے, اب یہ لوگ کہیں میری طرح تجھے خدا نہ ماننے لگ جائیں. پہلا کلام جو تیرا ہو وہ ایسا ہونا چاہیے جو تیری ذات کی صفائی کرے اور میری توحید کا پیغام دے. فرمایا قال انی عبداللہ, میں اللہ کا بندہ ہوں, میرا پیدا کرنے والا اور ہے, مجھے تین دن کے بچے کو بلانے والا اور ہے, میں نہیں بولتا, مجھے اس نے بلوایا. آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, مجھے اللہ پاک کی کتاب ملے گی, میں نبی بن کر آیا ہوں, میں پیغمبر بن کر آیا. تم میری ماں کو پریشان نہ کرو. قوم کی ہمیشہ دو حالت رہی, برادریوں کی, قوموں کی,
ہمیشہ دو کیفیت بنی، دو صورتیں بنی، دو حالت رہی، یا تو برائی پہ ساری قوم کھڑی ہو گئی، نہ ماننے پہ ساری قوم کھڑی ہو گئی، اور اگر ماننے پہ آیا تو پھر اتنا ماننا کہ آگے کو نکل گئے۔ اب گئے اس کے کہ عیسیٰ علیہ السلام کی بات مانتے، عیسیٰ علیہ السلام کی بات جب پہلی دفعہ کہہ دیا عبداللہ میں اللہ کا بندہ ہوں، وہ کہنے لگا اچھا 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 اچھا، پتہ ہی اب چلا ہے خدا ایک نہیں ہے، خدا تین ہے، مریم علیہ السلام خدا کی بیوی ہے، اور جب کسی کا بیٹا نہیں تو بھی خدا کا بیٹا تو ہے نا، لہذا تین خدا منا لیے عیسائیوں نے۔ پہلے حضرت مریم کو کہتے تھے تو بری ہے، تو نے بدکاری کی ہوگی، تو نے زنا کیا ہوگا، اور جب عیسیٰ علیہ السلام نے تقریر کر دی اب کہنے لگا اچھا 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 اب پتہ چل گیا تو خدا کی بیوی ہے اور یہ خدا کا بیٹا ہے، ایک خدا اور دو تم، لہذا تین خدا ہے۔ بہن ہی اسی طرح، یا تو لوگ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہی نہیں، شکل کو تسلیم نہیں کرتے، عمل کو تسلیم نہیں کرتے، کردار کو تسلیم نہیں کرتے، اللہ کے لائے ہوئے قرآن کو تسلیم نہیں کرتے، اور اگر مانتے ہیں تو کہتے ہیں کہ جی مصطفیٰ کریم کا ابا کوئی نہیں، اما کوئی نہیں، دائی کوئی نہیں، اولاد کوئی نہیں، وہ تو جیسے خدا ایسے مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ مانتے ہیں تو اس میں مبالغہ کرتے ہیں، اس میں زیادتی کرتے ہیں کہ خدا میں سے نکلا ہمارا نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، خدا میں سے نکلا۔ یاد رکھو دو عقیدے جب تک نہ ہوں گے، آخری جملے میرے، پکا کے لے جاؤ، یاد کر کے لے جاؤ، دل کی تختی پہ لکھ کے لے جاؤ، اپنے اماموں سے جا کے پوچھو، اپنے خطیبوں سے جا کے پوچھو، قرآن کریم کا ترجمہ جا کے دیکھو، دو چیزیں پکی پلے باندھ لو، خدا کے بعد خدا کوئی نہیں، مصطفیٰ کے بعد نبی کوئی نہیں، خدا اپنی خدائی میں وحدہ لا شریک ہے، اس کے مقابلے میں خدا کوئی نہیں، مصطفیٰ کے مقابلے میں نبی کوئی نہیں ہو سکتا، خدا کی مثال کوئی نہیں، کالی کملی والے کی مثال کوئی نہیں، خدا بے نظیر خدا ہے، مصطفیٰ کریم بے نظیر بادشاہ ہے۔ اب خدا کا باپ کوئی نہیں، ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ ہیں، انشاءاللہ اگلے جمعے سے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عنوان شروع ہو جائے گا، آپ اور میں زندہ رہے تو کئی جمعوں تک چلے گا، حضور کے رشتہ دار والدین پر۔ مجھے بات کا اس بات کا افسوس ہے کہ آپ لوگ پورا مضمون سننے کی کوشش نہیں کرتے، بلکہ بعض لوگ بالکل اخیر میں، سر سے ایک ہے جمعے کی فضیلت حاصل کرنا، ایک ہے جمعہ پڑھنا، ایک ہے سیرو لہاؤنا، اس میں بڑا فرق ہے، ایک ہے سر سے اتارنا اور ایک ہے اس کی فضیلت کا حاصل کرنا۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جمعے کے دن فرشتے دروازے پہ کھڑے ہو کر کے حاضری لگاتے ہیں، ہاں اللہ صاحب مل کی ٹیکسٹائل مل کی حاضری کا تو پتا ہے، مسجد کی حاضری کا کوئی پتا نہیں، اگر دیر ہو جائے تو وہ گیٹ پیپر واپسی کر سکتا ہے، اگر دیر میں آیا تو یہ فرشتہ نہیں کہتا لانتی ہوا پیچھے سے، بہت مدت کی بات ہے، علامہ یوسف بن نوری رحمت اللہ علیہ زندہ تھے، میں کراچی تھا تو حضرت نے مجھے فرمایا کہ جمعہ ہمارے یہاں پڑھا دو، اب کے میری والی میں جمعہ پڑھاتا تھا ان دنوں میں، تو میں جب گیا تو ہم ایک چھوٹے سے دروازے سے داخل ہونے لگے، ایک پٹھان کہنے لگا پرلے دروازے سے چلو، میں بھی ادھر سے جاتا ہوں، میں نے کہا کیوں، کہنے لگا پرشتہ ادھر رجسٹر لیے کھڑا ہے، تم ادھر سے گھس جاؤ گے تمہارا حاضری نہیں لگے گا، وہ کہنے لگا پرشتہ بڑے گیٹ پہ کھڑا ہے ادھر چلو، تو کم سے کم اس پٹھان کا تو یہ عقیدہ ہے کہ فرشتہ کھڑا ہے، اور تمہارا خیال یہ ہے کہ جمعے کے دن نہ فرشتہ ہے نہ خدا ہے، کوئی بھی نہیں ہے۔ اس لیے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عنوان شروع ہوگا، وقتی آؤ پورا مضمون سنو تاکہ لطف آئے، دل و دماغ بنے،
اور عقیدہ میں نے تمہیں بتا دیا, لا الہ الا اللہ, خدا کے سوا الہ کوئی نہیں, مشکل کشا کوئی نہیں, پیدا کرنے والا کوئی نہیں, فصل میں, دکان میں, کارخانے میں اس کے سوا برکت دینے والا کوئی نہیں. اور یہ بات بتائی کس نے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بات بتائی. خدا کے بعد خدا کوئی نہیں, مصطفیٰ کے بعد نبی کوئی نہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی کسی قسم کا جو نبوت کا دعویٰ کرے وہ کافر ہے, دجال ہے, بے ایمان ہے, وہ خنزیر سے بدتر ہے جو میرے آقا کے ختم نبوت کے تاج کو ہاتھ لگائے گا.